मैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज से अनुरोध करता हूं, उनके चरणों में मेरा अनुरोध है कि अब बुलडोजर से काम नहीं चलेगा, वो टैंकों से इस दारुल उलूम देवबंद का इलाज करें। और जहां भी देवबंद जैसी विचारधारा पनप रही है वहीं टैंक पहुंचे सेना के और उनका ठीक से इलाज किया जाए। मैं सरकार से मांग करता हूं, योगी आदित्यनाथ जी से विशेष रूप से मांग करता हूं कि कड़े से कड़ा एक्शन, ऐसा कड़ा एक्शन कि गजवा हिंद नाम का शब्द इस्लाम की डिक्शनरी से निकल जाए, ऐसा एक्शन करके योगी जी दिखाएं। मंदिर पूरी दुनिया में होने चाहिए, दुबई में, अरब में, सब जगह मंदिर होने चाहिए। पहले वहां मंदिर ही थे। ये जो इनका काबा है मक्का, वो भी हमारा मक्केश्वर महादेव का मंदिर था। ये अच्छी बात है। देखिए, दुनिया में से बहुत सारे लोगों का इस्लाम से विश्वास हटता जा रहा है। वो अच्छी तरह से जानते हैं कि पहले भी अरब में मंदिर ही थे। तो एक तरह से वो समझे जो मंदिर तोड़े गए थे दोबारा से बनने लगे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि एक दिन मक्केश्वर महादेव का मंदिर भी स्थापित होगा और राक्षसों ने जो 360 मूर्तियां वहां तोड़ी थी, वो 360 मूर्तियां पुनः पूर्ण सम्मान के साथ, जैसे राम मंदिर में रामलला प्रतिष्ठित हुए हैं, उसी तरह से अरब के मक्केश्वर महादेव मंदिर में हमारी 360 मूर्तियां फिर लगेंगी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वअइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन क़ुव्वह व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम, वक़ाल तआला या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़्फ़ार वल मुनाफ़िक़ीन वग़्लुज़ अलैहिम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम ने जिहाद का अजीम रास्ता इख्तियार करके थोड़े अरसे में दुनिया के बड़े हिस्से पर इस्लाम के झंडे लहरा दिए थे। हमारे आका जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबानी दावत के जरिए भी जिहाद किया और उसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 27 गज़वों में खुद निकले, बदर में निकले, उहुद में निकले, खंदक में निकले, अपने साथियों समेत निकले और इसके साथ साथ आपने बहुत सारे सराया अपने लश्कर रवाना किए जिन्होंने जाकर कुफ्फार के साथ जिहाद किया। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान बावजूद अक्सर मार्कों में थोड़े होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला की मदद और नुसरत से वो कामयाब हुए और उन्होंने गलबा पाया। 1.25 लाख सहाबा पूरी दुनिया में निकले, दुनिया के बड़े हिस्से में उन्होंने जिहाद किया और वो इलाके जो कुफर के इलाके थे, शिर्क के इलाके थे, उनका खात्मा किया और उनको इस्लामी इलाके बना दिया। अफसोस और दुख का मकाम यह है आज मुसलमानों की तादाद दुनिया में बहुत बड़ी है, लेकिन जिहाद का रास्ता छोड़ने की वजह से आज हम जिल्लत का निशान बन गए हैं। आज हिंदुस्तान के अंदर देखते हैं, वहाँ के हिंदू हैं, वहाँ के साधु हैं, वहाँ के पंडित और गुरु हैं जो बड़े बड़े नऊज़ बिल्लाह दावे कर रहे हैं। खुसूसन जब उन्होंने बाबरी मस्जिद गिरा दी और उसकी जगह हजारों मंदिरों पर मुश्तमिल एक मंदिर बना दिया है, तो उसके बाद उनके हौसले बुलंद हो गए हैं। अब वो एक फतवे को की आड़ लेकर बात कर रहे हैं कि उन्होंने दारुल देवबंद को गिराना है और कह रहे हैं कि क्यों नहीं हुकूमत वहां फौज को लाती, वहां क्यों नहीं टैंकों को लाती, उसको लाकर गिरा देती। मसला सिर्फ दारुल देवबंद का नहीं है, तमाम मुसलमानों का है। उनको सोचना पड़ेगा। उन्होंने जिहाद का रास्ता छोड़ा, जिहाद का रास्ता छोड़ने की वजह से ये बुज़दिल हिंदू आज जय श्री राम के नारे लगवा रहे हैं, बहुत सारे मसाजिद और मदारिस को तोड़ रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर भी यहूद और नसारा का एक एजेंट जनरल परवेज मुशर्रफ ने अमेरिका के कहने पर यहाँ 80 से ज्यादा मसाजिद मदारिस को गैर कानूनी करार देकर गिराने के आर्डर कर दिए थे। 7 मसाजिद मदारिस गिरा दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद अल्लाह ताला की तौफीक से जामे हफ्सा लाल मस्जिद की तालिबात ने और उस्तानियों ने हमारे मशवरे से सरकारी लाइब्रेरी पर कब्जा करके उसको टफ टाइम दिया। अगरचे उसकी इंतहा तो इस बात पर पहुंची कि यहाँ बहुत सारी कुर्बानियां लगी, जामे हफ्सा शहीद कर दिया गया, लाल मस्जिद के बहुत सारे हिस्से शहीद कर दिए गए, लेकिन जो उन्होंने काम शुरू किया था जुल्म सितम का, वो जुल्म सितम रुक गया। उनको टफ टाइम दिया। हमारे मुजाहिद साथियों ने अल्हम्दुलिल्लाह इस अजीम मार्के के अंदर मेरी वालदा साहिबा शहीद हुई और उनके जिस्म से खुशबू आई। मेरे छोटे भाई अल्लामा अब्दुल रशीद गाजी शहीद हुए और उनकी कब्र से इतनी खुशबू आती थी कि 10 किलोमीटर दूर तक जाती थी और वक्फे वक्फे से खुशबू आती रहती है। मेरे अकलौते बेटे मौलाना हसन गाजी शहीद हुए, उनकी कब्र से खुशबू आई और तमाम ही तलबा और तालिबात जो शहीद होते रहे, उनकी कब्रों से, उनके जिस्मों से, उनके कपड़ों से खुशबू आती रही। लेकिन उसके बाद पूरी उम्मत मुस्लिमा में जिहाद का जज्बा पैदा हुआ, नौजवानों में जज्बा जिहाद
پیدا ہوا۔ افغانستان کی جو جنگ تھی وہ کمزور کافی پڑی ہوئی تھی۔ سن 2005 اور 6 کے اندر الحمدللہ سن 2007 کی اس قربانی کے بعد نوجوانوں میں جذبے پیدا ہوئے، انہوں نے فدائی حملے کیے۔ ایک سال کے اندر 1100-1200 نوجوانوں نے فدائی حملہ کیا امریکہ پر اور اس کے فوجوں پر، اور الحمدللہ امریکہ کی کمر ٹوٹنی شروع ہوئی۔ اس دن سے لے کر آج تک آہستہ آہستہ مدارس بڑھتے چلے گئے اور حکومت کی جرأت ختم ہوتی چلی گئی۔ یقیناً یہ قربانی لگی، جس کو لوگوں نے کہا کہ یہ قربانی دی آپ نے، ایک مدرسہ شہید ہو گیا۔ میں نے کہا یہ تو ویسے بھی 80 مساجد مدارس کو شہید کر رہے تھے، لیکن الحمدللہ ہم نے جہاد کا راستہ اختیار کر کے قربانیاں تو تھی لیکن ان کا راستہ روک دیا۔ آج پورے پاکستان میں کہیں جہاد کی آواز بلند نہیں ہو سکتی، لال مسجد سے جہاد کی آواز بلند ہو رہی ہے اور قرآن و سنت کے نفاذ کی آواز بلند ہو رہی ہے اور اس باطل نظام کے خلاف آواز بلند ہو رہی ہے۔ میری گزارش ہے، التماس و التجا ہے کہ آج ہندوستان کے علماء کو بھی چاہیے تو یہ تھا کہ وہ کشمیر کے مجاہدین کی مدد کرتے، وہ آپ کا عظیم اثاثہ تھے، لیکن آپ لوگوں نے بہت سارے لوگ تعاون نہ کر سکے۔ آج اس لیے ہندو سادھو یہ کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ ہم عن قریب کعبۃ اللہ کو گرا کر وہاں مندر بنائیں گے۔ اس کو میں کہتا ہوں کہ تمہاری جرأت کہاں ہے کہ ایسا کر سکو؟ انشاءاللہ عن قریب پوری دنیا کے مجاہدین ہندوستان پہنچیں گے اور غزوہ ہند ہوگا۔ اگر ہندوستان کے مسلمان نہ بھی کھڑے ہو سکے تو انشاءاللہ پوری دنیا سے کروڑوں کی تعداد میں وہ مجاہدین آئیں گے اور آ کر وہاں کے شرک کے اڈوں کا، بے حیائی کے اڈوں کا، فحاشی کے اڈوں کا، ظلم کا، ستم کا خاتمہ کریں گے۔ تمہارے اندر جرأت نہیں ہے، تم صرف باتیں کر سکتے ہو۔ الحمدللہ ہمارے پاس وہ لاکھوں فدائی ہیں، جب انہوں نے رخ کر لیا تمہارا تو پھر تمہیں اپنا انجام یاد آ جائے گا۔ الحمدللہ آج بھی امت مسلمہ کے اندر ایک بہت بڑی تعداد جذبہ جہاد رکھتی ہے۔ تم کہتے ہو دارالعلوم دیوبند کو گراؤ گے، تم گراؤ، پھر دیکھو ہوتا کیا ہے۔ انشاءاللہ آج پوری دنیا میں جذبہ جہاد بیدار ہو رہا ہے۔ اس سے میری گزارش ہے، التماس و التجا ہے ہندوستان کے علماء سے، ہندوستان کے نوجوانوں سے کہ وہ اپنے اندر جذبہ جہاد کو بیدار کریں۔ مرنا تو ہے ہی ہے، کہ ہم نے مرنا نہیں ہے، کہ ہم بچتے بچتے مر نہیں جاتے۔ لوگ کہتے ہیں اپنی طاقت کو بچا کے رکھو، ارے یہ طاقت بچانے کے لیے نہیں ہے، یہ طاقت تو اللہ کی راہ میں لٹانے کے لیے ہے۔ دیکھو افغانستان کے اندر سوویت یونین کتنا بڑا ملک تھا، وہ آیا تھا، الحمدللہ جہاد کا راستہ مجاہدین نے اختیار کیا، سوویت یونین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور 15-16 ملکوں کو آزادی مل گئی، 50 ملکوں سمیت امریکہ آیا تھا، مجاہدین نے جہاد کا راستہ اختیار کیا، الحمدللہ ان کو شکست ہوئی اور امریکہ اور 50 ملک شکست کھا کے بھاگے اور وہاں کا طاغوتی نظام شکست کھا گیا۔ اس سے میری گزارش ہے کہ آپ کو جے شری رام کے نعرے نہیں لگانے چاہیے، جرأت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ہندوستان کے اندر الحمدللہ 1100 سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے، اب وہ وقت آ رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں بھی ہیں کہ انشاءاللہ یہاں پھر اسلامی نظام کی بہاریں آئیں گی، قرآن و سنت کا نظام آئے گا، شرک کے اڈے ختم ہوں گے، بدکاری کے اڈے ختم ہوں گے، ظلم کے اڈے ختم ہوں گے، ظلم و ستم ختم ہوگا۔ لیکن اس کے لیے راستہ کون سا ہے؟ اس کے لیے راستہ وہ نہیں ہے جو ہم نے یہاں پاکستان میں بھی کچھ علماء نے اختیار کیا ہوا ہے، سیاسی راستہ، جمہوریت کا دجالی راستہ، کفریہ راستہ۔ ہمیں جہاد کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ لال مسجد کے ساتھیوں نے قربانی تو دی، لیکن اس قربانی کی برکت ہے کہ آج ہزاروں مدارس کھل گئے۔ آج حکومت کو جرأت نہیں ہے کہ ہمارے مدارس کا رخ کر سکے، اور الحمدللہ لال مسجد سے جہاد کی آواز بلند ہو رہی ہے اور جذبہ جہاد کو بیدار کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ یہ قربانیوں کی برکت ہے۔ جو لوگ قربانیاں دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالی قربانیوں کو ضائع نہیں کرتے۔ اللہ تعالی جو اچھے اعمال کرتے ہیں ان کے اچھے اعمال کو ضائع نہیں کرتے۔ عظیم قربانیاں کیسے ضائع ہوں گی؟ آج پورے ہندوستان کے اندر جے شری رام کے نعرے لگوائے جا رہے ہیں، مساجد توڑنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، مدارس توڑنے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ اس کا ایک ہی حل ہے، وہی حل جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا تھا، جو صحابہ کرام نے اختیار کیا تھا۔ 1.25 لاکھ صحابہ پوری دنیا پر چھا گئے تھے۔ آج تو کروڑوں مسلمان ہندوستان میں ہیں، کروڑوں مسلمان پاکستان میں ہیں، کروڑوں مسلمان بنگلہ دیش میں ہیں، اور پوری دنیا کے اندر 2 ارب مسلمان موجود ہیں۔ انشاءاللہ جہاد کا راستہ اختیار کر لیں تو یہ سارے کے سارے سادھو ہوں، پنڈت ہوں، گرو ہوں، کفار ہوں، انشاءاللہ آج جو بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں یہ سارے دعوے ختم ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں موجود ہیں کہ ایک وقت آئے گا ہر کچے اور پکے گھر سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی آواز آئے گی۔ آج پوری دنیا
بے حیائی کا اڈا بن چکا، فحاشی کا اڈا بن چکا، عریانی کا اڈا بن چکا، بدکاری اور زنا اور شراب کا اڈا بن چکا، یہ صرف اور صرف جہاد کے ذریعے ممکن ہے کہ اس کا خاتمہ ہو، اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام آئے، بے حیائی کا خاتمہ ہو، فحاشی کا خاتمہ ہو، عریانی کا خاتمہ ہو۔ اس کے لیے میری گزارش ہے، التماس ہے، التجا ہے پاکستان کے تمام نوجوانوں سے بھی اور مسلمانوں سے بھی، تمام مسلمان بھائی بہنوں سے بھی، اور بنگلہ دیش کے بھی اور ہندوستان کے اور پوری دنیا کے مسلمانوں سے، کہ وہ جہاد کے لیے تیار ہو جائیں، اور جہاد ہی ان سب مسائل کا حل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔